السلام علیکم دوستو، سیٹلائٹ ماسٹر چینل پہ میں آپ کو ویلکم کہتا ہوں۔ آج اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ کوئی بھی ایپ آپ اپنے سمارٹ فون سے کیسے ریموو کر سکتے ہیں، کیسے ان انسٹال کر سکتے ہیں پراپر طریقے سے۔ آپ اپنے پلے سٹور سے کوئی بھی ایپلیکیشن یا کوئی بھی گیم یا کوئی بھی سافٹ ویئر وغیرہ جب آپ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو انسٹالیشن کے بعد اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کو یہاں سے آپ پراپر ریموو کرنا چاہ رہے ہیں یا اس کو اپنے سمارٹ فون سے کمپلیٹلی ان انسٹال کرنا چاہ رہے ہیں تو اس پروسیجر پہ آپ ضرور فالو کیجیے۔ سب سے پہلے جو ہے آپ یہاں سے جو ہے نا مین فنکشنز پہ آئیں اور اس کے بعد جو ہے نا ہم یہاں سیٹنگز میں جائیں گے۔ سیٹنگز میں جانے کے بعد ہمارے پاس یہ نیچے ایک آپشن ہے، اگر آپ کے پاس اینڈرائڈ کا کوئی بھی ورژن ہے تو آپ سیم اس پروسیجر کو فالو کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس یہاں پہ ایک آپشن ہے ایپس کی، تو میں اس پہ جو ہے نا اس کو کلک کروں گا۔ یہ جو ہے ایپس کھولنے کے بعد یہاں پہ ہمارے پاس تین چار آپشنز ہیں۔ پہلی ہمارے پاس آپشن ہے ڈاؤن لوڈس کی، اس کے بعد ہمارے پاس ایک آپشن آ رہی ہے آن ایس ٹی کارڈ، اس کے بعد ہمارے پاس آپشن آ رہی ہے رننگ، اور ایک ہمارے پاس آپشن آ رہی ہے آل۔ تو دوستو آپ نے کوئی بھی ایپ جو ہے نا ریموو کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ نے ڈاؤن لوڈڈ پہ آنا ہے۔ آن ایس ٹی کارڈ کے اندر وہ ایپس ہوتی ہیں جس کو آپ اپنے سمارٹ فون پہ جب انسٹال کر لیتے ہیں تو آپ اس کو اپنی ایس ٹی کارڈ پہ اسٹوریج کو کم کرنے کے لیے ریموو کر لیتے ہیں۔ رننگ میں وہ ایپس ہیں جو اس وقت آپ کے سسٹم میں چل رہی ہیں۔ اس کے بعد جو ہے آل کی آپشن ہے، تو یہ آپ کے پورے اینڈرائڈ جو سسٹم ہے یا آپ کے جو اسمارٹ فون ہے اس پہ جو ایپس چل رہی ہیں یہ اس کو شو کرتا ہے۔ ہمارا جو ہے نا کام وہ ڈاؤن لوڈڈ پہ ہے، تو میرے پاس یہ ایزی سکرین ریکارڈر کے نام سے ایک سافٹ ویئر، ابھی میں نے اس کو ڈاؤن لوڈ کیا ہے پھر اس کو انسٹال کیا۔ میں اس کو یہاں سے ریموو کرنا چاہوں گا، تو اس کو ریموو کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ میں جو ہے اس پہ جو ہے نا آپ نے اے سی سکرین ریکارڈر پہ آپ نے ایس پریس کرنا ہے اس کو۔ اب ہمارے پاس یہاں سے ایک فور سٹاپ کی آپشن ہے، ایک ہمارے پاس آپشن ہے ڈسیبل کی، ایک ہمارے پاس آپشن ہے ان انسٹال کی۔ اگر آپ اس اے سی سکرین ریکارڈر کو اپنے سسٹم سے جو اس کا فنکشن اس وقت آن ہے یا اس وقت یہ پراپر اگر یہ ورکنگ کر رہا ہے، اگر آپ اس کو بند کرنا چاہ رہے ہیں تو یہاں سے آپ اس کو فور سٹاپ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ اس کو ڈسیبل کریں گے تو یہ اپنی ورکنگ آپ کی بیک گراؤنڈ جو آپ کا ایک انفراسٹرکچر ہے آپ کے موبائل کے اس میں سے یہ بالکل اپنی ورکنگ ختم کر دے گا۔ اگر آپ اس کو اپنے اسمارٹ فون سے ریموو کرنا چاہ رہے ہیں تو ہم یہاں پہ ان انسٹال کے آپشن پہ کلک کریں گے۔ یہاں سے میں ان انسٹال اس کو کروں گا، یہاں سے آپ نے اس کو اوکے کر دینا ہے، اور یہ آپ کے اسمارٹ فون سے ود ان فیو سیکنڈس یہ آپ کے سسٹم سے آپ کے اسمارٹ فون سے ریموو ہو چکا ہے۔ اب آپ اس کو چیک بھی کر سکتے ہیں۔ میں یہاں سے مین سیٹنگز پہ جاؤں گا اور یہ لاسٹ میں میرے پاس اس کوئی آپشن نہیں ہے، اور یہ ہمارے اسمارٹ فون سے پراپرلی جو ہے ان انسٹال ہو چکا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ دوستو لیٹسٹ موبائل کی اپڈیٹس، انفارمیشنل اور دلچسپ ٹپس اور ٹرکس کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ۔